چھوڑ دو. حالانکہ غالب نے کہا ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں, کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے. لیکن میں کہتا پہ مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو, مدعا چھوڑ دو. آواز پھیلے نہ سکے, مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو. مقتدی تک نہیں مقتدا تک چلو. سنیے سنیے, مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو. مقتدی تک نہیں مقتدا تک چلو. گر تمنا ہے حسن بھائی, بیٹھیے نہیں, مدعا چھوڑ دو, بیٹھو. مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو. مقتدی تک نہیں مقتدا تک چلو. گر تمنا ہے, گر تمنا ہے منزل پہ جانے کی تو راہبری تک نہیں رہنما تک چلو. گر تمنا ہے منزل پہ جانے کی تو میں سید زادہ پیروں چوم کے گل کرنے لگا. گر تمنا ہے منزل پہ جانے کی تو صابر بھائی نو کیوں بٹھائی بیٹھا گل کروں گا. گر تمنا ہے منزل پہ جانے کی تو راہبری تک نہیں رہنما تک چلو. چلو زین مرتا ہے تو سوئے کوفہ چلو, ظرف زندہ ہے تو کربلا تک چلو. بھائی حاضر ہو جائے, کہنا چاہتا ہوں کچھ. مدعا کیوں میں نے چھڑوایا ہے سنیے, مدعا چھوڑ دو. غریب نواز آپ کی شفقت, مدعا چھوڑ دو, مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو. گھرو بڑھا کر مدعا چھوڑ دو, ماں سوا تک چلو. مقتدی تک نہیں مقتدا تک چلو. مقتدا تک چلو. گر تمنا ہے منزل پہ جانے کی تو راہبری تک نہیں رہنما تک چلو. زین مرتا ہے تو سوئے کوفہ چلو, زین مرتا ہے تو سوئے کوفہ چلو. ظرف زندہ ہے تو کربلا تک چلو. ظرف زندہ ہے تو اب چلے گے نا کرشے کربلا تک چلو. سوچ کے دائرے کو وسیع تر کرو. ماورا سے بلند ارتقا تک چلو. بزدلی سے شناسائی کس کام کی, بزدلی سے شناسائی کس کام کی. التجا تک نہیں مرحبا تک چلو. التجا تک نہیں مرحبا تک چلو. صابر بھائی اور قبلہ پیر سید احمد فرحان شادی کون کہتا ہے تم نارسا تک چلو, کون کہتا ہے تم نارسا تک چلو. چلنے والوں چلو حق نما تک چلو. کون کہتا ہے تم حضور علی مائی کی بارگاہ میں جملہ دینا چاہتا ہوں. فیض لینا ہے تو اولیاء تک چلو, فیض لینا ہے تو اولیاء تک چلو. بد دعا سے نکل کر دعا تک چلو, بد دعا سے نکل کر دعا تک چلو. مصطفیٰ کی مدد کس طرح آتی ہے دیکھنی ہے تو روز جزا تک چلو. مصطفیٰ کی مدد کس طرح آتی ہے دیکھنی ہے
روزے قضا تک چلو. سید زادے نو سدوں اے گل کردے ہوا مشکلیں دور کرنے کی حاجت ہے تو دوڑ کر سارے مشکل کشا تک چلو. دوڑ کر سارے مشکل کشا تک چلو. غوث و اقطاب غوث و اقطاب و اصحاب کہتے رہے رب کے بندوں چلو مصطفیٰ تک چلو. غوث و اقطاب و اصحاب کہتے رہے رب کے بندوں چلو مصطفیٰ تک چلو. بے وسیلہ خضر کون جا سکتا ہے؟ بے وسیلہ خضر کون جا سکتا ہے؟ مصطفیٰ لے چلے تو خدا لے چلے.